बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान जिंदाबाद। व्यूअर्स, ये देख रहे हैं आपके ये एक वॉल हैंगिंग बनी हुई है। ये जो वॉल हैंगिंग्स हैं, ये यकीन करें आपकी ये पिक्चर में इतनी प्यारी नहीं लग रही, जिससे इससे नेचुरल में देखने में इससे कई ज़्यादा इसकी खूबसूरती जो होती है वो बहुत ज़्यादा होती है। और फिर ये घर में बायसे बरकत भी होती हैं ऐसी चीज़ें। तो ये घरों की दीवारों पे लाजमी हमारे मुसलमानों के जो घरों में इस तरह से होनी चाहिए ये चीज़ें। तो मैं आपको ये बताऊंगी कि आप इस तरह की सीनरी घर पे किस तरह से तैयार कर सकते हैं। खास तरह ये मेरे जो वीडियो बनाई है ख़वातीन के लिए बनाई है, क्योंकि ये ख़वातीन के ही करने का काम है। और इसमें ये है कि ये लेदर का मटेरियल मैंने इसमें इस्तेमाल किया है बाज़ार से, लेदर बाज़ार से, जहाँ मतलब है कि शूज़ के लिए या पर्स के लिए या ट्रैवलिंग बैग्स के लिए लेदर का मार्केटों में जाते हैं, वहाँ से मटेरियल मिलता है। तो ये मटेरियल वहाँ से ही मिलता है। इसमें जो लेदर इस्तेमाल हुआ है वो है स्वीट लेदर। इसमें दूसरा भी लेदर इस्तेमाल हो सकता है, रेक्सीन वगैरह जो इस तरह की चीज़ें वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं आप। लेकिन स्वीट लेदर जो है वो इस वॉल हैंगिंग में बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है, क्योंकि ये लेदर वेलवेट से मिलता जुलता होता है। तो ये वेलवेट नहीं होता, लेकिन ये लेदर होता है और इसमें वेलवेट की तरह का स्टाइल होता है। इसका जो उसकी सामने की जो इसका सतह होती है वो बिल्कुल इसी तरह से होती है जैसे बहुत खूबसूरत सॉफ्ट वेलवेट होती है। तो उसके अलावा ये कली होती है, कली के भी कलर जो हैं 2-3 होते हैं। तो इसमें गोल्डन भी मिलती है, वाइट भी मिलती है, और ये भी वहीं से आपको मिलेगी लेदर बाजार से ही। तो अब इसको तैयार करने का मैं आपको तरीका जो बताऊंगी वो मैं आपकी 1-2 वीडियो में या 2 या 3 वीडियो में मुकम्मल करने का तरीका आपको बताऊंगी। क्योंकि जो इसको आपने पहले अपने घर, अगर आपके कंप्यूटर है और आप ये घर में आप खुद कंप्यूटर पे काम कर सकती हैं, या आपके बच्चे हैं तो आप ये काम कुछ उनसे हेल्प ले सकती हैं, ताकि ये कुछ, क्योंकि इसका जो मैंने इमेज लिया है वो मैंने गूगल से लिया है। इमेज लेके उसको मैंने फिर किसी कंप्यूटर के एक प्रोग्राम में, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में इसको मैंने बड़ा किया है। बड़ा करने के बाद फिर मैं इसको बटर पेपर पर ड्रा किया है। फिर उस बटर पेपर को ड्रा करके फिर मैंने उसको ये इस जो लेदर लेदर के ऊपर मैंने ये कली रख दी है। बिल्कुल यहाँ से इतना हिस्सा इसका मैंने काट के इसको मैंने पिन अप कर दिया, ठीक है ना। क्योंकि इस पर कुछ ऐसा मटेरियल या टेप्स वगैरह नहीं लगाने, क्योंकि उससे जो उसका कपड़ा होता है बैक वाला स्वीट लेदर वो खराब होने का खदशा होता है। तो उस पे फिर आपने पिने लगा के वो जो ड्रा किया होगा वो इसी तरह से उसके ऊपर रख देना है, नीचे कली रख देनी है, और उस पे ऊपर ये मशीन से इसकी जो आउटलाइन है ये सारी बनाई है। फिर इसको तेज धार कटर से काटा हुआ है, ठीक है ना। और कटिंग के वक्त इसका बहुत ही एहतियात करना पड़ता है कि इसको सफाई से काटा जाए। बिल्कुल इसकी लाइनें और सिलाई में भी इसका खास ख्याल रखा जाता है कि सिलाई भी बहुत खूबसूरत और सफाई से की हुई हो। इसकी जो आउट साइड है सारी इस पे सिलाई की हुई है। तो आज मैं ये बताऊंगी कि जो कंप्यूटर का काम है इसका करने का, वो मैं आज आपको बताऊंगी। तो हमने गूगल पे चले जाना है, ये गूगल के पेज यहाँ से ओपन करना है, और यहाँ पे हमने लिख देना है इसमें यहाँ इमेज सेलेक्ट कर लें। इमेज को सिलेक्ट कर लिया और उसके बाद फिर हम लिखेंगे कलमा तैयबा, ठीक है ना। यहाँ पे हम लिखते हैं कलमा तैयबा, ठीक है ना। कलमा तैयबा लिख के अब ये देखिए आपके इमेज आ गए हैं इसमें, ठीक है ना। मुख्तलिफ किस्म के इमेज हैं इसमें। ये देखें इसमें बहुत सारे इमेजेस आपके पास आ गए हैं। आप इनको ओपन यहीं से कर लें, ठीक है ना। कलमा तैयबा में भी मेरे स्पेलिंग में शायद कोई मिस्टेक हो, तो ये यहाँ से मैं इसको दोबारा से मैंने इसको कर दिया। नेट की स्पीड असल में स्लो है बहुत, इसलिए पेज ओपन होने में थोड़ा सा टाइम ले रहा है। तो आपने थोड़ा सा वेट करना है, मैं इसके लिए आपकी शुक्रगुजार हूँ। तो यहाँ से आप ये देखें कि ये पेज ओपन हो गया हमारे पास, ठीक है ना। अब इसमें आप देख रहे हैं कितने खूबसूरत खूबसूरत कलमा तैयबा लिखे हुए हैं। इसमें आप जो भी स्टाइल बनाना चाहें, ठीक है ना, जो भी आपको अच्छा लगे, जो आपको पहली दफ़ा ये है कि अगर आप कुछ आसान सा बनाना चाहते हैं तो वो बना लें। जिसको भी आप बनाना चाहें उसको आप क्लिक कर दें, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये इमेज आपका थोड़ा सा बड़ा होके आ जाएगा यहाँ पे,
اور اس کے نیچے بھی یہ دیکھیں امیج بہت سارے ہیں. اگر ان میں سے آپ نے کوئی لینا ہو جس پہ بھی کلک کریں گے وہی آپ کو یہاں پہ اسٹائل آ جائے گا. اب اس کو یہاں سے کاپی امیج کریں اور پھر مائکروسافٹ ورڈ میں چلے جائیں. مائکروسافٹ ورڈ کا پروگرام اوپن کر کے, ٹھیک ہے نا. اچھا اس کو اوپن کریں, اس کا پیج اوپن ہو گیا. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کا یہ ہے کہ اس کا یہ جو ٹولز ربن ہے یہ میں نے ہائڈ کیا ہوا تھا. اب یہاں سے آپ نے کیا کرنا ہے کہ ہم نے چونکہ اس کو بڑا کر کے لکھنا ہے. جو سینری میں نے آپ کو دکھائی ہے وہ تقریباً 6.5 انچ یا 7 انچ تک اس کی ہائٹ ہے اور 2 فٹ تک وہ اس کی جو ہے width ہے اس کی. تو چوڑائی اور جو لمبائی ہے اس کی وہ آپ نے اسی حساب سے رکھنی ہے. یہاں آپ نے پیج لے آؤٹ پہ چلے جانا ہے اور جہاں پہ اپنے پیج کا سائز جو ہے وہ لیگل لے لینا ہے. لیگل سائز تھوڑا سا بڑا ہوتا ہے. اب آپ خود دیکھیں گے لیگل سائز جو ہوتا ہے اس کا جو وہ 8x14 انچ, ٹھیک ہے نا, یعنی کہ 8.5 انچ اس کی جو ہوگی وہ چوڑائی ہوگی اور 14 انچ اس کی لمبائی ہوگی, ٹھیک ہے نا, پیج کی. تو اب ہم پیج کو کیا کریں گے کہ جی ہمارا پیج جو ہے یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اگر ہم پرنٹ میں جاتے ہیں نا تو جہاں پہ یہ دیکھیں آپ کا یہ پیج آپ کو اس شکل میں نظر آ رہا ہے, ٹھیک ہے نا. اب جہاں بھی اورینٹیشن کا میں بھی آپشن ہو تو اگر یہاں پہ ہے تو میں دیکھتی ہوں یہیں سے اس کی اورینٹیشن کر دیتے ہیں. یہاں پہ مجھے نظر نہیں آ رہا, چلیں بیک پہ چلتے ہیں. وہیں پہ یہاں پہ میں نے اس کی اورینٹیشن پہ جا کے اس کو لینڈسکیپ کر لینا, ٹھیک ہے نا. اب اس کو آپ پرنٹ میں جا کر دیکھیں گے تو یہ آپ کا پیج اس شکل میں ہوگا, ٹھیک ہے نا. تو یہاں پہ تو یہ چھوٹا نظر آ رہا ہے لیکن یہ کافی بڑا ہوگا. اسی طرح 14 انچ جیسے اس کی ہے. اب ود اس کی جو ہو گئی ہے اورینٹیشن ہم نے کیا ہے تو اس کی جو ہے چوڑائی لمبائی میں اور لمبائی چوڑائی میں کنورٹ ہو گئی ہے, ٹھیک ہے نا. اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ وہ اس امیج کو یہاں پہ پیسٹ کر دینا ہے. ہم نے جیسے ہی ہم پیسٹ کریں گے یہاں پہ تو یہ امیج ادھر پیسٹ ہو جائے گا. پھر ہم اس کی جو ہائٹ ہے وہ اور اس کو جو اس کی width ہے اس کو ہم دیکھیں گے کہ ہم کس حساب سے اس کو سیٹ کرنا ہے. ہم نے اسی طرح سے ہم کریں گے. تو یہ تھوڑا سا کمپیوٹر سلو کام کر رہا ہے, اس کی انتظار کرنا پڑ رہا ہے آپ کو, اس کے لیے میں آپ سے دوبارہ معذرت چاہتی ہوں. چلے ٹھیک ہے نا, یہ آ گیا جہاں پہ ہمارا امیج. اب ہم نے کیا کرنا ہے اس امیج کو جی جتنا بڑا ہو سکتا ہے اس کو یہاں پہ بڑا کر لیں. پھر اس کے بعد کیا کرنا ہے کہ اس کو ہم نے امیج کو فارمیٹ پہ جا کے اس کو کراپ کرنا ہے. کراپ اسے جو حصے اس کے رائٹنگ سے خالی ہیں ان حصوں کو ہم نے اس میں سے نکال دینا ہے, کیونکہ اس کو بڑا کرنے کے لیے لازمی ہے کہ اس کو ہم نے کراپ کرنا ہے, کیونکہ اس کی ہائٹ بھی ہم نے بڑھانی ہے اور اس کی چوڑائی بھی ہم نے بڑھانی ہے. تو ہم اس کو بڑھانے کے لیے اس کے یہ حصے بہت احتیاط سے کراپ کریں گے تاکہ کوئی ورڈ جو اس کا ہے وہ مس نہ ہو اس میں, ٹھیک ہے نا. یہ دیکھیں پورا آ جائے, ٹھیک ہے. اب یہ دیکھیں اس کو یہاں پہ کر کے پھر آپ نے یہاں خالی جگہ پہ کلک کریں گے. اب آپ نے اس کو کیا کرنا ہے کہ اس کو یہ جتنا بڑا ہو سکتا ہے ہم اس کو بڑا کر لیں گے. یہاں سے یہاں پہ آپ اس کو یہ دیکھ رہے ہیں اس طرح سے آپ اس کی ہائٹ بھی بڑھا سکتے ہیں اور اس کی width بھی بڑھا سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو اب ہم نے کرنا کیا ہے کہ ہم نے یہ کرنا ہے کہ اس کو ہم نے اس کی ہائٹ اور اب اس کا یہ ہے کہ اس کو بڑا کرنے کے لیے ہم دوسرا جو ہم نے کام کرنا ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے یہاں پہ اس کو کراپ کر دینا ہے اس کے آدھے حصے کو. یہ دیکھیں تاکہ اس کا ہاف پارٹ جو ہے وہ کراپ ہو جائے. تو ہم پہلے اس کو بٹر پیپر پہ ہم نے ڈرا کرنا ہے چونکہ تو اس کو جب ہم کراپ کر کے اس طرح سے کریں گے تو اب یہ دیکھیں گے یہ آپ کا بڑا ہو گیا, ٹھیک ہے. اب آپ نے کیا کرنا ہے اس کو کہ اب آپ نے اس کو بٹر پیپر پہ ڈرا کر لینا ہے, یہیں سے ڈرا کرنا ہے. اور اس کی تھوڑی سی آؤٹ لائن جو ہے وہ تھوڑی سی آپ وہ کلیئر نہیں ہوتی تو آپ نے اس کو سیدھا ڈرا کرنا ہے, یہ آسانی سے ہو جاتا ہے. اور میں نے اس کو گھر پہ کیا بٹر پیپر میں آپ کو بتا رہے ہیں اس سے لے کر آپ نے اس کو ڈرا کر لینا. جب یہی سے ڈرا ہو جائے گا تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ اپنے کمپیوٹر سے کنٹرول Z کر کے اس کو انڈو کر دینا ہے. انڈو کرنے کے بعد یہ آپ کے پاس دوبارہ سے اس حالت میں آ جائے گا. اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ اب آپ نے اس کو ایسا کرنا ہے کہ اب آپ اس کا جو حصہ آپ نے یہ والا حصہ ہم نے نکالنا ہے, ٹھیک ہے نا. تو اب ہم کراپ پہ دوبارہ جائیں گے اور ہم نے جتنا حصہ اس کا ڈرا کر لیا اس کو ہم یہاں سے آ کے یہاں پہ اتنا ایسا
یہ آپ کے، کیونکہ یہ پہلے والا حصہ آپ کے پاس جو یہ سے ڈرا ہو کے پیپر پہ آ چکا ہوگا، تو اس کے بعد آپ جب کراپ کریں گے تو آپ خاص خیال رکھیں گے کہ آپ نے اس کا دوسرا حصہ کہاں سے ڈرا کرنا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو اس کو آپ نے کر کے اس کا کراپ کر دینا ہے، ٹھیک ہے؟ اور پھر اس کو آپ نے جتنا بڑا کرنا ہے، اب یہ بھی آپ خیال کریں کہ آپ اس کا بالکل 50-50 حصہ کر لیں، اور اس کا پھر جتنی ہائٹ اس کی ایک کی رکھیں، دوسرے کی بھی اتنی ہی ہائٹ ہو، ٹھیک ہے نا؟ یعنی کہ اس کی تقریباً اگر ہائٹ آپ نے 6 انچ رکھی ہے اور اس کی جو width ہے وہ آپ نے رکھی ہے 8 انچ یا 10 انچ رکھی ہے، تو آپ اسی حساب سے اس کو رکھیں، ٹھیک ہے نا؟ اس کو ڈرا کر لینا مکمل، یہ آپ کا ڈرا کیا ہوا جب آپ کے ہاتھ میں آ جائے گا تو وہ اس کے بعد پھر آپ نے دوسرا سٹیپ جو ہے میں وہ آپ کو بعد میں بتاؤں گی کہ اس کو آپ نے پھر اس لیدر پہ کس طرح اس کو ڈرا کرنا ہے، اور اس کو ڈرا کر کے کس طرح آپ نے پھر اس کا آگے مکمل کرنا ہے۔ انشاءاللہ آگے 1 یا 2 ویڈیو مجھے بنانی پڑیں گی اس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے، اور وہ میں جلد ہی بنا دوں گی۔ تو اللہ حافظ، آپ کو بہت بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔